أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ। کیسے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹس, امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ اللہ پاک جل جلالہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور سب کی غیبانہ مدد عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ, آج کی جو ویڈیو ہے یونیورسٹی آف سرگودا کے حوالے سے بنائی جا رہی ہے۔ ایسے تمام اسٹوڈنٹس جو پریشان ہیں کہ ایم اے ایم ایس سی کے ایڈمیشن کب ہوں گے اور کب نہیں ہوں گے, کیا ایڈمیشن جو اوپن ہوں گے بھی صحیح یا نہیں ہوں گے, اور داخلہ لیٹ ہونے کی وجہ کیا ہے, آخر کیا وجہ ہے کہ داخلے جو اتنے لیٹ کیوں ہو رہی ہیں, تو انشاءاللہ العزیز آج کی ویڈیو کے اندر سب کچھ ڈسکس کرنے والے ہیں۔ جو لوگ اس چینل پہ نہیں ہیں ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں تاکہ تمام اپڈیٹس جو ہے سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ جی اس میں جو ہے ایک تیسرا سوال بھی جو سامنے آ رہا ہے, بار بار اسٹوڈنٹس کہہ رہے ہیں کہ سر ہمارے جو ہے کچھ سبجیکٹ ہیں جن کے ریزلٹس نہیں آ پائے, تو سب سے پہلے جو میں یہاں پہ ڈسکس کروں گا ایسے تمام لوگوں کے ریزلٹس جو لوگ بار بار سوال کر رہے ہیں کہ سر ہمیں یہ بتایا جائے کہ کس کس سبجیکٹ کے ریزلٹ آ چکے ہیں, تو یہاں پہ جو ہے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں ایم اے انٹرنیشنل ریلیشن کمپوزٹ سیکنڈ اینول 2022, ایم اے اسلامیات کمپوزٹ, ایم اے اردو کمپوزٹ, اور اس کے بعد جو ہے ایم اے پنجابی کمپوزٹ, ایم اے سائیکالوجی پارٹ 2, ایم اے پاک اسٹڈی کمپوزٹ, ایم اے پولیٹیکل سائنس کمپوزٹ, ایم اے پولیٹیکل سائنس پارٹ 2, ایم اے پولیٹیکل سائنس پارٹ 1, اس کے بعد جو ہے یہاں پہ دیکھنے کو ہمیں مل رہا ہے ایم کام پارٹ 2, ایم کام پارٹ 1, ایم اے اسلامک اسٹڈی پارٹ 2, ایم اے انٹرنیشنل ریلیشن پارٹ 2, ایم اے انٹرنیشنل ریلیشن پارٹ 1, ایم اے فزیکل ایجوکیشن پارٹ 2, ایم اے ہسٹری کمپوزٹ, ایم اے ہسٹری پارٹ 2, ایم اے ہسٹری پارٹ 1, ایم اے انگلش کمپوزٹ۔ جی اس کے بعد جو ہے ایم اے انگلش پارٹ 2, ایم ایس سی زولوجی پارٹ 2, ایم اے پنجابی پارٹ 2, ایم اے پاک اسٹڈی پارٹ 2, ایم ایس سی میتھمیٹکس کمپوزٹ, ایم ایس سی میتھمیٹکس پارٹ 2, ایم اے اسلامیات پارٹ 1, ایم اے ایجوکیشن پارٹ 2, اور اس کے بعد جو ہے ایم اے اکنامکس پارٹ 2, ایم ایس سی کیمسٹری پارٹ 2, اس کے بعد جو ہے ایم اے عربک کمپوزٹ, اور اس کے بعد جو ہے ایم اے عربک پارٹ 2, ایم اے اردو پارٹ 1, ایم اے پنجابی پارٹ 1, ایم اے پاک اسٹڈی پارٹ 1, ایم ایس سی میتھمیٹکس پارٹ 1, ایم اے انگلش پارٹ 1, ایم اے اکنامکس کمپوزٹ, ایم اے اکنامکس پارٹ 1, ایم اے عربک پارٹ 1, ایم ایس سی زولوجی پارٹ 1, ایم اے سوشل ورک پارٹ 1, ایم اے سوشیالوجی پارٹ 1, ایم اے سائیکالوجی پارٹ 1, ایم ایس سی فزکس پارٹ 1, ایم اے فزیکل ایجوکیشن پارٹ 1, ایم اے ایجوکیشن پارٹ 1, ایم ایس سی کیمسٹری پارٹ 1, ایم ایس سی باٹنی پارٹ 2, ایم ایس سی باٹنی پارٹ۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ جو ہے تمام سبجیکٹ ہیں جن کے ریزلٹ یونیورسٹی آف سرگودا نے اناؤنس کر دیے ہیں۔ اب اس میں ابھی بھی کچھ سبجیکٹ باقی ہیں جن کے ابھی ریزلٹ اناؤنس نہیں ہو پائے, تو بڑی وجہ یہ ہے کہ جب تک ایم اے ایم ایس سی کے کمپلیٹ ریزلٹ اناؤنس نہیں ہو جاتے تب تک یونیورسٹی آف سرگودا جو ہے ایڈمیشن اوپن نہیں کر رہی۔ اب اس کے ساتھ جو ہے اس کی دوسری بڑی ریزن کیا ہے کہ یونیورسٹی آف سرگودا جو ہے ایڈمیشن جو اوپن کیوں نہیں کر رہی, وہ اس لیے کہ جن لوگوں کو ایم اے ایم ایس سی کے اندر کوئی سپلی آ جاتی ہے, کمپارٹ آ جاتی ہے, یا علاوہ ازیں خدا نہ خواستہ وہ فیل ایز اے ہول ہو جاتی ہیں, تو ان کینڈیڈیٹس کو بھی اس اینول 2023 کے اندر جو ہے یونیورسٹی آف سرگودا نے شامل کرنا ہے۔ اس وجہ سے جو ہے یونیورسٹی آف سرگودا تھوڑا لیٹ جو ایڈمیشن اوپن کرنے جا رہی ہے۔ اب اس میں جو ایکسپیکٹڈ ڈیٹ ہے کنفرم ڈیٹ نہیں ہے, ایکسپیکٹڈ ڈیٹ جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے کہ تقریباً 10 اکتوبر تک انشاءاللہ العزیز آپ لوگوں کے ایڈمیشن جو ہے وہ اوپن ہونے جا رہی ہیں۔ تو جیسے ہی یونیورسٹی آف سرگودا کی طرف سے مزید کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو انشاءاللہ العزیز آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کی جائے گی۔
तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आप लोगों के साथ जो है ए टू जी सारी अपडेट्स आप लोगों तक पहुंच सकें। अपना रखें ढेर सारा ख्याल, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में होगी मुलाकात। फी अमानिल्लाह।